औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नौजवान दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि हमारा मोटिवेशनल ज़ोन में एक सीखने और सिखाने का प्रोसेस चल रहा है। तो इसमें आज हम बात करेंगे अपनी इब्तिदा की, जिस इब्तिदा से इंसान जब इस दुनिया में आया, वो तारीख़, वो अदवार, जैसे जैसे उन अदवार में से वो गुज़रता हुआ आज जिस मुकाम पे हम पहुँचे हुए हैं, तो वो जो एक इब्तिदा थी जहाँ से इंसान इस कायनात में अल्लाह पाक ने जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को आसमानों से ज़मीन पर उतारा, तो कहते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेके आज तक, आज जिस घड़ी में आप और मैं मौजूद हैं, कमो बेश कोई 7000 साल गुज़र चुके हैं। यानी हमारे और उनके दरमियान में तकरीबन 7000 साल का जो टाइम पीरियड है वो गुज़र चुका है। इस 7000 साल में बहुत सारे पैगंबर आए, 1,24,000 कम बेश अल्लाह पाक ने पैगंबर भेजे इंसानियत की इस्लाह के लिए, और वो अपने अपने अदवार में अपने अपने कानून और कायदे के मुताबिक जैसे जैसे अल्लाह पाक ने उनका इस दुनिया में आना लिखा था वैसे वो आते रहे और इंसानियत को आगे अल्लाह पाक की पहचान का जो सिलसिला था वो बताते रहे, और हम भटके हुए लोगों को एक राह हिदायत दिखाते रहे। जब हमारे आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज से तकरीबन आज जिस दौर में हम हैं इस वक्त, कुछ 1450 साल कम बेश का अरसा आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हो चुका है इस दुनिया से गुजरे हुए। तो आप देखें कि इस टर्नओवर में 1400 सालों में, 1450 सालों में, और वो जो उससे पहले का जो टाइम पीरियड गुजरा है, अल्लाह पाक ने, क्योंकि हमारे आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी थे, उनके बाद कोई नबी नहीं था। कुरान पाक में वाज़े तौर पे फरमा दिया गया, और बहुत सारी दूसरी मज़ाहिब में भी आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहादात मौजूद हैं, और वहाँ पे भी आपको आखिरी नबी ज़मा करार दिया गया। और आप देखें कि उसके बाद से लेके अब तक इंसानियत की जो तकमील थी, क्योंकि आपके बाद कोई नबी नहीं आना था और हमारे बाद कोई उम्मत नहीं है, तो आप आखिरी ज़माने तक, यानी क़यामत के बर्पा होने तक इस दुनिया में जो आ रहे हैं, जो आ चुके हैं और जिन्होंने आना है, उन सब के लिए आप रहमत बनाकर भेजिए कि उन सब के आप नबी हैं, उन सब के आप आका और मौला हैं। अब कुरान पाक, क्योंकि हमारे आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये मुबारक किताब नाज़िल हुई, तो इसमें कुरान पाक को अगर आप स्टडी करें तो उसमें बताया जाता है कि जो रोज़े क़यामत का दिन है उसको 50,000 साल गुजर का वो एक दिन होगा। 50,000 साल का एक दिन जो है वो क़यामत का, उसका जो ड्यूरेशन है, जो हमें तारीख़ और शहादात और अहादीस बताती हैं, और कुरान पाक में भी उसका तज़किरा किया गया है कि वो 50,000 साल का जो एक दिन है उसको आज अगर हम अपने टर्नओवर के साथ मेजर करके देखें, यानी कि जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेके आज आप और मैं जिस घड़ी में मौजूद हैं, अभी तक तो सिर्फ 7,000 साल गुजरे हैं। तो आप देखें कि अगर वो दिन, उस दिन को आप अपने कॉन्सेप्ट में लेके आएँ, अपनी इमेजिनेशन में लेके आएँ, अपनी सोचों में लेके आएँ, कि अगर हम इस टाइम फ्रेम से निकलकर उस टाइम फ्रेम में अगर आज मौजूद होते हैं, तो इसका मतलब ये है कि अभी तक, यानी दिन के शुरू होने में जो सिलसिला हुआ है, अभी तक हम फजर की नमाज के करीब पहुंचे हैं, यानी कि 7,000 साल का टाइम गुजर चुका है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेके अब तक। और उस एक दिन में, उस एक दिन की जो मुसाफत है, जो 50,000 साल का एक दिन है, जिसमें 5 नमाजें हैं, यानी फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, यानी अभी हम उस, अगर टाइम फ्रेम में अपने आप को लेके जाएं तो हम उसके अकॉर्डिंगली हमने सिर्फ अभी फजर का कुछ हिस्सा गुजारा है। तो आप देख लें कि वो दिन कितना बड़ा है और उसमें क्या क्या मामलात जो हैं वो डिस्कस होने हैं, वहाँ पे कैसे कैसे जो मामलात, जो एक इंसान अपनी ज़ाहरी ज़िंदगी में बहुत सारी बातों को नज़रअंदाज कर देता है। आज का हमारा जो नौजवान, वो इस बात को लेके बिल्कुल पसे पर्दा डाल देता है कि अच्छा जब वो दिन आएगा तो देखी जाएगी, तो जब ऐसा होगा तो फिर देख लेंगे। लेकिन नहीं, ऐसा नौजवान दोस्तों, इसका इमेजिनेशन, यानी जो आप इस चीज़ को जब अपने अंदर सोचते हैं, देखें आज के इंसान की क्या एज है, वो ज़्यादा से ज़्यादा अपनी उम्र कितनी गुजार लेगा, 60 साल 70 साल एवरेज लाइफ इंसान की ये बताई जा रही है।
تو آپ دیکھیں کہ جس ایج میں سے جو ہماری ایک ڈیوٹی ہے، جو اللہ پاک نے ہم سے کام لینا ہے، ہم نے وہ اپنا ٹائم پیریڈ مکمل کر اس دنیا سے چلے جانا ہے۔ لیکن سوچنے اور سمجھنے والی بات یہ ہے کہ جو وہ ایک دن ہے، اس دن میں آپ دیکھیں کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے قیامت کے برپا ہونے تک، جب تک توبہ کا دروازہ بند نہیں ہو جاتا، یہ مختلف بزرگان دین نے، مختلف علماء کرام نے اس بات کی سمبولیکلی شہادات دی ہیں کہ قرب قیامت کے قریب، یہ بھی ایک قرب قیامت کی ایک نشانی ہے کہ یعنی وہ جب ٹائم آنا ہے جس میں ایک دن کے لیے سورج نے مغرب سے طلوع ہو کر مشرق میں غروب ہونا ہے، یعنی کہ اس کے بعد توبہ کا دروازہ بند ہو جانا ہے۔ آپ دیکھیں کہ اس سارے سینیریو میں ہمیں کیا ایک سبق مل رہا ہے، کیا ایک لیسن مل رہا ہے، کیا ایک درس ہمارے اندر پیدا ہونا چاہیے کہ جو آج کا ہمارا بھٹکا ہوا نوجوان ہے، جس بے روی کا آج ہم شکار ہو چکے ہیں، جس حسد، کینہ، بغض اور منافقت کا آج ہم شکار ہیں، کیا ہم اس چیز کو لے کے ہم اس دن کا سامنا کریں گے؟ کیا ہمارے اندر وہ تمام جو اللہ پاک نے ہمارے لیے جو نظام قائم کیا ہے، کیا ہم اس کے اکارڈنگلی اپنی زندگی کو گزار رہے ہیں؟ کیا ہم اشتعال گیزی کے ساتھ اپنی زندگی کو گزار رہے ہیں؟ کیا ہم دوسروں کے حق کو مار کر اپنی زندگی گزار رہے ہیں؟ کیا ہم دوسروں کی خواہشات ہیں ان کو ختم کر کے ہم اپنے آپ کو ابھارنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ یہ باتوں کو ہمیں سوچنا پڑے گا۔ اگر ہم ان کے اوپر اپنا مینٹلی فوکس نہیں کریں گے تو آپ یقین کریں، تاریخ جو وقت ہے، جو زمانہ ہے، کہتے ہیں زمانہ برا نہیں ہوتا۔ ہمارے بہت سارے نوجوان دوست ایسے ہوتے ہیں، بہت سارے لوگوں کو اکثر یہ بات کرتے سنا ہے کہ وہ جی زمانے نے یہ کر دیا، وہ جی اس طرح ہو گیا، اگر پہلے ایسے نہ ہوتا تو ایسے ہو جاتا۔ وہ زمانے کو برا بلا کہتے ہیں، حالانکہ زمانہ برا نہیں ہے۔ زمانے کی قسم تو اللہ پاک نے خود قرآن پاک میں اٹھائی ہے۔ زمانہ حقیقتاً آج بھی ویسے ہی کام کر رہا ہے۔ جتنے بھی اس سسٹم کے اندر چیزیں اللہ پاک نے ایک روٹیشن کے ساتھ، ایک مضبوط مستحکم آرگنائزڈ سسٹم کے ساتھ جتنی بھی باقی چیزیں ہیں وہ اپنا سفر طے کر رہی ہیں، یہ صرف ایک انسان ہے جو بلکھڑ ہے، جو بھول جاتا ہے، جو بہت جلد اپنی انا کے چکر میں پھنس جاتا ہے۔ وہ دوسروں کے ساتھ مل کر کام کرنا، وہ اپنے آپ کو ایک بہت بڑا سمجھ رہا ہوتا ہے کہ میں ہی سب کچھ ہوں، میری وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ یہ سوچ جو ہے یہ بیسیکلی ہمارے نوجوانوں میں وہ اخلاقی اقدار کم کرتی جا رہی ہیں جو کہ آج جس کی ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے۔ کہتے ہیں کہ علامہ صاحب کا بڑا خوبصورت شعر ہے، آپ فرماتے ہیں فرد قائم ربط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا میں بیرون دریا کچھ نہیں۔ اور اس میں جو آگے فرمایا گیا ہے کہ اب دیکھیں فرد کی بات کی ہے تو فرد آگے جا کے کیا بن رہے ہیں؟ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ ہمارا ہر نوجوان، ہمارا ہر ابھرتا ہوا جو شائن سٹار ہے وہ اس قوم کا ایک ستارہ ہے، وہ ایک ایسا روشن ستارہ ہے وہ نہ صرف اپنے آپ میں وہ روشنی پیدا کر سکتا ہے بلکہ وہ روشنی اپنے ساتھ ساتھ دوسرے نوجوان دوستوں تک بھی کنورٹ کر سکتا ہے۔ تو ہم نے اس اعزاز کے ساتھ، اس ستارے کے ساتھ اپنی زندگی کا آغاز کرنا ہے۔ کہتے ہیں کہ توبہ کا دروازہ قیامت تک کھلا ہے، جو بھی کچھ پیچھے ہو گیا، کوئی بھی انسان جس بھی ایج میں، جو بھی اس وقت وہ ایج میں اپنی زندگی کا ٹریول کر رہا ہے، وہ پیچھے کو بھول جائے، وہ پیچھے چھوڑ دے۔ جو ہو گیا، جو ہو چکا ہے وہ واپس نہیں آنا، وہ ہو چکا ہے، وہ ہم چاہ کے بھی واپس نہیں لا سکتے۔ لیکن اس گزرے ہوئے زمانے کے اندر اگر ہم سے کوئی، اگر نہیں بلکہ حقیقتاً انسانوں کے ساتھ شیطانی طاقتیں موجود ہیں، غلطیاں، کوتاہیاں، کمیاں ہوئی ہیں، تو بارگاہ الہی میں آپ گڑ گڑا کر اپنی ان خطاؤں کا ازالہ کر سکتے ہیں۔ آپ اللہ پاک غفور الرحیم ہیں۔ اللہ پاک نے تو ہمیں پیدا ہی اس لیے کیا ہے کہ ہم اللہ پاک کا نام اس کائنات میں بلند کریں۔ جب ہم اس اعزاز کے ساتھ اپنی زندگی گزارتے ہیں تو آپ یقین کریں وہ غفور الرحیم ذات کبھی بھی اپنے بندے کو اکیلا نہیں چھوڑتی۔ بندہ چاہے پھر
جو مرضی کرنے پہ اترا ہے، لیکن اللہ پاک ایک دفعہ جس کا ہاتھ پکڑ لیتے ہیں، جس کو اپنا لیتے ہیں، وہ بندہ پھر چاہ کے بھی اپنے مالک سے جدا نہیں ہو سکتا۔ ہم نے صرف ایک طلب پیدا کرنی ہے، ہم نے وہ صرف چاہت پیدا کرنی ہے، ہم نے اخلاص کو اپنا کر وہ چاہت اس سٹیج پہ لے کے آنی ہے کہ ہم اپنے مالک تک پہنچ جائیں۔ تو نوجوان دوستوں، تاریخ جو ہے وقت کے ساتھ ساتھ بدلتی ہے، اور اس بدلتی ہوئی تاریخ میں آپ نے اپنا ایک اعلیٰ کردار، اپنا ایک اعلیٰ مقام پیدا کرنا ہے۔ آپ دیکھیں، آپ اس معاشرے میں ایک اچھا نام لے کر ابھریں گے۔